السلام عليكم جايز، ويلكم تو انذر برين نيو فلوج. تو آج پسند کا آخری نہیں، اور آج دو مہمان اور بھی بڑھ گئے، مطلب آج اور بھی مزہ آنے والا ہے، کیونکہ آج ہم لوگ بالکل گڈیوں کے ایسے ختم کریں گے جیسے لوگ یہاں پہ پانی کو ضائع کرتے ہیں. تو ہم لوگ ازید تو یہ دیکھو کال بھی آگئی، میں کال اٹینڈ کرتا ہوں. اور پچھلی بار ایک ابھی کال نے انٹرپٹ کر دی تھی، غلط ٹائم پہ آگئی، مگر ضروری کال تھی. تو ابھی صبح کا ٹائم ہے، مطلب صبح نہیں ہے، دوپہر کا ٹائم ہے، 12 بجے کا ٹائم ہے. تو کچھ بھی نہیں ہو، کچھ کم اڑ رہا ہے، کم گڑیا اڑ رہی ہے. تو اصل مزہ تو بھائی اس کے بعد نماز کے بعد شروع ہوگی، مطلب 3 بجے 4 بجے کا ٹائم شروع ہوگی، کیونکہ ہوا بھی آج تھی، کل بالکل ہوا نہیں تھی یار، کل کسی کو بھی پسند نہیں آیا کل کا جو، کل بالکل ہوا نہیں تھی. تو ابھی میں دیکھا تھا کہ کون ہے، یہ شازیب ہے اور یہ کامل ہے. مسٹر فارس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. یہ ولاگ میں آ چکے ہیں، میٹ وتھ دیم ان امیڈ. تو یہ ہے کہ اس ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اور یہاں پہ یہاں پہ آ جائے گا ایک ولاگ کا چینل، یہاں پہ کارڈ میں آ جائے گا، آپ لوگ چیک کر لینا. اور یہ دیکھو، یہ اڑا رہے پتنگ اڑا رہے اچک خان، اور یہ ابھی اچک بھی فارس بھی اڑائے گا، کامل بھی اڑا رہے، میں بعد میں اڑاؤں گا، پہلے یہ لوگ اڑا رہے بولا. او یار یہ کیا کیسے پٹ گئی، تو میں نہیں آتا ہے فارس، میں نہیں آتا، کیسے پٹ گئی ہے، کیا نہیں آتا، یہ کیسے پٹ گئی پتا نہیں، نیچے ٹھک ہو گیا، کیسے ٹھک ہو گیا، مطلب اس کو فالو نہ کرے کوئی بات نہیں. اور اچک خان، او اچک کیسا ہے، ہوا کیسا ہے، کیسا چل رہا ہے، یو آر بزی، نہیں یہ انگریزی کہاں سے آ گیا یار، یہ آئی نو برو، عربک انگریزی از گڈ، یا شباب یا شبا، یہ اڑا رہے چھوٹی گڑی اڑا رہے، بڑی گڑیوں کا بھی ٹائم نہیں بھائی، آواز سلو ہے. ارے ہمارا پب جی اسکواڈ بھی آج برابر ہے، بعد میں پب جی کھیلیں گے. فارس کیسا، اب تم نے جوڑ دی چپی، لگا دی چپی ہے، پلستر ہے، جو بھی ہے، یہ بھی اڑائے گا ابھی. اچھا کیا آپ یہ گڈی جو آ رہی ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہو، یہ گڈی پکڑے گا، کدھر ہے یار، مجھے تو نہیں دکھتا. ہاں یہ گڈی ابھی پکڑے گا، اس گڈی میں پکڑے گا بالکل. پکڑو پکڑو، اچھا اس طرف کرو، وہ کھاتے بار بولے دیکھو، پکڑ لیا پکڑ، یہ آپ کہتے کیوں، اس کا مانجا، اس کا کیمیکل کم. تو ابھی موسم نہیں، وقت ماحول بالکل گرم ہے، تو گڑیا اڑ رہی ہے، ہوا تیز ہے، مطلب ہوا کوئی سے وہ بات نہیں، بس گڑیا اڑ رہی ہے بہت ہے. یہ ہاتھ بالکل برابر ہو گئے، تو ابھی اڑاتے ہیں. جو فارس خان ابھی سٹکنگ پلستر وہ انگلیوں پہ وہ کر لیا ہے، تو بالکل ابھی ہم لوگ تیار ہیں گڑی اڑانے کے لیے. شیخ صاحب آگے دیکھ رہے، تو ابھی میں نیچے سے ٹرائیپوڈ اور مائک وغیرہ منگواتا ہوں، اس سے پھر اچھا میں پکڑ سکتا ہوں. یہ ہے بالکل سب تیار کھڑے، یہ اچک خان نبڑا وہ اڑا رہے گڈی، کدھر ہے تمہارا گڈی، اوئے اچک نبڑا گڈی اڑا رہا ہے. اس کے بعد پھر دوپہر یہ بڑی بڑی گڈیاں اڑ رہے ہیں، ماحول بالکل گرم ہے، مطلب مزہ آ رہا ہے. ابھی تک کتنی نہیں اڑی کہ ابھی تک سورج وہ دیکھو اوپر آسمان پر ہے، یہ دیکھو وہ دیکھو یار، شیخ صاحب اڑ گیا، وہ دیکھو چھ تاوا ہے، پتا نہیں کتنا تاوا ہے، والا کا پتا ہے، یہ لو، اور یہ دیکھو ایک اور اڑ گیا، یہ دیکھو بس اڑاتے ہیں جو ہم لوگ گاٹا کرتے رہیں گے، ماحول بالکل مزیدار ہے بھائی. اچھا تو ابھی سیکنڈ ٹائم ہے، اور یہ تو میں پہلی دفعہ بول دیا، تو ابھی یہ گڑی ہم لوگ کر رہے تھے، بہت چچا بڑا چلا کہ میں ادھر ہی دیکھ رہا تھا، تو بالکل یہاں پہ دھیان ہی نہیں گیا، تو ابھی واپس گڑیاں اڑائیں گے. کدھر ہے آپ سے پارس، او پارس یار اڑا، یہ تم کیا کر رہا ہے یار، نہیں ہم کرو یار، میں اس کو بول رہا کہ بھائی اڑاؤ یار، کیا کمی ڈال رہے ہو، کیا کمی ڈال رہے ہو،
مان جاي خلاص هو تمام استاذ ايش كل سو بيجاوب اوكي اوه يمي اوراتا يمي اوراتا تم مجھے پکڑو گے کیا بھی کیمرہ بند کرو صحیح ہے ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے واٹ یور وینس سر یہ فرنگ گڈی First attempt. Second. یہ فرحان گڑی اڑا رہا ہے یہ کامل بھائی ہے یہ فرحان اچھا کام نہیں کر رہا یہ اچھا رو رہا تھا کسما دی سیدھی پہ اچھا ہو تیر رہا ہو فابی اچھا کڑا رہے یا رہے واپس جا رہا ہے یہ کدھر گیا یہ یار اس کا مزیدار گڑی ہے اچھا کب رو رہا اگر کھاٹا کئی تو بھی اچھا کا پیشاب شروع ہے بالکل یہ پیلی گڑی کدھر ہے یہ یہ سرخ کے ساتھ شروع ہے آئی با آئی با کیا رکھا ہوا اس یار یہ جام بروس والے ہیں کہ ہم لوگوں نے خانہ خراب کبھی ہے لوگ ہاتھ سے پکڑ رہے ہیں نوالا سندر تھا وہی نسا پوٹک پوٹک خلاص خلاص پورت آئی با ویلو جان بروس چوالے تم لوگ ہم لوگوں نے کھانا خراب کیا ہے پھر سے اڑاؤ پھر آل ڈالو پھر گڑی میں آل ڈالو آئی با تو بھائی یہ ابھی ہم لوگ یہ پتنگ اڑا رہے جس طرح سور بڈیر لاسو کی دی ابھی یہ پتنگ اڑا رہے ایک دنہ اڑا جا سر کھولا وہ بس چلا گیا وہ دوسرے ماں گڑی کمان جا گیا ابھی یہ کتر گیا یہ دیکھ نہیں رہا ہے ابھی میں اڑاؤں گا اس سے ابھی میری باری ہے یہ دیکھ پتنگ اڑا رہا ہے نادا وہ چھو ہوئی انسان دیکھو فرحان پتنگ اڑا رہا ہے پورا ابھی یہ فرحان بڑا گڑی اڑا رہا ہے دوسرا اٹمپٹ دوسرے اٹمپٹ بھی لاسٹ یہ تیسری دفعہ گیا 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 میرا چم فیل ہو گیا ابھی یہ یہ میں کیوں گڑی کو نہیں لا رہا ہوں یہ گڑی اگر ٹال لو اسے بس رکھ شوائے ماں رکھ شوائے ماں پڑے ڈل مور لکو سارے سیرو یہ رکھا شکو رکھا شکو مانچہ رکھا یہ ابھی اس گڑی کا ٹائم ہے آت بالکل ریڈی جلدی کرو پارس مجھ سے انتظار نہیں ہو رہا ہے یہ ابھی بڑا گڑی اڑا رہا ہے فرحان ڈیل دے داشا خان
ये फरान उड़ा रहा है कसो कुछ और है سمعت هذه سبكتي كان هذه جاوا برا جد رني بس ده خنا ايش يا فرام بڑا گوڑی ورا فرام فبيا فارس کا ٹائم ہے اس کو اڑانے کا یاد کچھ نہ دی فارس کیسا ہو رہا ہے مزہ آ رہا ہے اے دیکھو بالکل ویڈیو کا اس ابھی بھی کھانا خراب کر دیا ہے ہاں ہاں سر گڈی دا نہ واسطے سر گڈی تما ترا چھوٹ کا دے دے دل بول لو دل بول لو ہستا دے دل مور لکو دل ندی دے دل ندی دل ندی دل مور لکو اے دل مور لکو اس پارسا اجار کی واچو اجاري ايبا يا مالك انا تاكا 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 देखो उंगलियां दिखाओ उंगलियां दिखाओ आए बो आए बो मैं किने सा अभी शाम का टाइम भी होने वाला है भाई वो देखो चला गया यार ये हमारी गुटी ये फरान ये इस शख्स ने ये शख्सियत नहीं ये बोला था तुम यानी किंचो नहीं किंचो یہ دیکھو یار اس مزے دار گڈی تھی ایک دن ہمارے گھر رہی تھی دو دن بس چلو خیر ہے یار مزہ آیا بہت مزہ آیا کپڑا مکان دیا انوکھا نا یار بہت مزہ آیا ان کا بھی شکریہ آنے کے لیے اور بڑی گڈی کا بھی شکریہ ہونے کے لیے بلاگ میں بس ایک کنٹینٹ بن گیا اور ابھی تو کچھ ختم ہو گیا شام کا ٹائم ابھی یار کوئی گڈی پر جوڑا رہے وہ کر رہا ہے تو بس میں گیا ادھر دیکھتا کہ کوئی چھوٹی گڈی اگر وہ پڑی تھی وہ کبھی ڈلی ہوئی تھی وہ بھی ڈوڑ آتے ہیں پھر بس ٹاٹا بائے بائے کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے آپ کا بہت بہت شکریہ آج تک الو کا پٹا چلا گیا یہ ابھی تقریباً تھوڑی دیر بعد جائے گا تو مزہ بہت آیا آپ لوگ کا بھی شکریہ دینے کے لیے اور پچھلے ویڈیو میں بھائی 2000 ویوز ہو گئے یار یہ تو بہت وہ بات ہے ابھی زیادہ ہو چکے ہوں گے ابھی کا نہیں پتا ابھی دیکھا نہیں میں نے تو بس تب تک کے لیے اللہ حافظ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ اور انشاءاللہ تعالی اور اللہ حافظ